ناظرین آپ کو اہم خبر بتا دیں، وزیر داخلہ احسن اقبال کا کہنا ہے کہ پاک امریکہ تعلقات خطے میں مشترکہ مقاصد کے حصول کے لیے بہت اہم ہے۔ امریکہ میں مڈل ایسٹ انسٹیٹیوٹ کے تجزیہ کاروں سے خطاب کے دوران وفاقی وزیر داخلہ احسن اقبال کا کہنا تھا کہ افغانستان میں اغوا ہونے والے خاندان کی بازیابی پاک امریکہ تعلقات میں اہم موڑ ہے، جبکہ پاک امریکہ تعلقات خطے میں مشترکہ مقاصد کے حصول کے لیے بہت اہم ہے۔ وزیر داخلہ نے کہا کہ نیشنل ایکشن پلان پر عمل درآمد سے سیکیورٹی صورتحال میں بہتری آئی اور پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات میں نمایاں کمی واقع ہوئی ہے، جبکہ سی پیک پاکستان سمیت جنوبی اور وسطی ایشیا کی معیشت میں اہم کردار ادا کرے گا۔